والصفا. السلام عليك يا بنت عجب يا بنت من حمل على البراق في الهوى. السلام عليك يا بنت من حمل الزكاة بأبراق الهوى وبذلها للفقراء. السلام عليك يا بنت من أسرى به الله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. السلام عليك يا بنت من ضرب بالصيفين. السلام عليك يا بنت من سل الكبلتين. السلام عليك يا بنت محمد المصطفى. السلام عليك يا بنت علي المرتضى. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء. السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى. السلام عليك وعلى جدك محمد مختار. السلام عليك وعلى أبيك حيدر كرار. السلام عليك وعلى سادات الأطهار الأخيار وهم حجج الله على الأكثار وسادات الأرض والسماء من ولد أخيك الحسين الشهيد الأكثار. السمعان وهو أبو تسعة الأزهار وهم حجج الله في الشرق والغرب والأرض والسماء الذين حبهم فرد على أعناق كل خلائق من الخالق. السلام عليك يا بنت ولي الله العظيم. السلام عليك يا بنت ولي الله العظام. السلام عليك يا أخت ولي الله المعظم. السلام عليك يا عمة ولي الله المكرم. السلام عليك يا أم المصائب يا زينب ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على تین مرتبہ زور سے اللہ زیارت کی قبولیت کے لیے اللہ پالو کو راضی کرنے کے لیے اللہ سیدہ زینب بنت امیر المومنین معصومہ مظلومہ شہیدہ اسیران کوفہ و شام سیدہ زینب سلام علیہا صلوات. سات بجے کے بعد نماز کی تیاری ہوں گی. یہاں نماز کا طریقہ یہ ہے کہ اذان پہلے تھوڑی سی تلاوت ہوتی ہے اور پھر اذان ہوگی اور اس کے بعد انشاءاللہ نماز ہوگی. آٹھ بج کے دس منٹ ابھی تو 6:30 بجے آپ آرام سے دورہ سے جن کی نماز رہ گئی اوپر نماز سب کی قصر ہے. قصر مطلب مسافرت میں اللہ میاں نے مسافر کو کے اوپر اپنی نماز کو بھی قصر کر دیا اپنی واجبات کو بھی. اور اگر آپ مر بھی رہے ہوں تو بستر پہ آپ کو نمازیں بھی پڑھنی ہیں اپنے واجبات کرنے. لیکن مسافر پہ اللہ نے بہت رحم کیا ہے اور مسلمانوں نے امام حسین پہ رحم نہیں کیا. حالانکہ اسی لیے کہتے ہیں غربت کا بھرا مسافروں کی بڑی خدمت کا حکم ہے. امام حسین مسافر تھے مسافرت میں مارا ہے انہوں نے اور پیاسا مارا ہے. بس آپ مسافر ہیں پروردگار آپ کا خیال کرتا ہے ہر جگہ سوائے مسجد الحرام. اللہ تعالیٰ آپ کو کعبہ نصیب کرے. اور ایک ہے مسجد کوفہ اس میں ایک خاص جگہ ہے اور امام حسین کا حرم اس کے اندر گنبد کے نیچے آپ پوری نماز پڑھ سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ حسین ابن علی نے کہا ہے کہ سارے مسافروں کا وطن میری قبر ہے. لے کے سب ساتھ مدینے سے چلی تھی زینب بھائی کی لاش پہ پہنچی تو کفن جس بے کفن ایک بے کفن کے روزے کا اعجاز دیکھیے دنیا کو کربلا کے کفن کی تلاش ہے.